لوگوں کو ایمان کی دعوت دو بذریعہ قرآن. ایک جملہ میرا یاد رکھ لیجئے، دعوت ایمان بذریعہ قرآن. یتلو علیہم آیاتہ، یتلو علیہم آیاتہ، چار مرتبہ قرآن میں آیا ہے، اللہ کی آیات پڑھ کر سنا رہے ہیں. انذار قرآن کے ذریعے، تبشیر قرآن کے ذریعے سے، تذکیر، فذکر بالقرآن من یخاف وعید. دعوت دو ایمان کی کہ وہ مانے اللہ کو جیسا کہ ماننے کا حق ہے، مانے رسول کو جیسا کہ ماننے کا حق ہے، مانے آخرت کو جیسا کہ ماننے کا حق ہے. یہ یقین والا ایمان حاصل ہو جائے. یہاں تھوڑا سا آپ کو شد گمان یہ ہو کہ یہ تو ہمیں حاصل ہے تو برا نہ مانیے، حقیقت کیا ہے کہ ہمیں یقین والا ایمان حاصل نہیں ہے، اقرار باللسان والا ایمان حاصل ہے. اقرار باللسان سے ایک آدمی مسلمان بن جاتا ہے، تصدیق بالقلب سے مومن بنتا ہے جب دل میں یقین بن جائے. اگر ہم اپنے غریبانوں میں جھانکیں وہ یقین نہیں ہے. یقین پیدا کرے ناداں یقین سے ہاتھ آتی ہے، وہ درویشی کے جس کے سامنے جھکتی ہے فخوری. یقین بہت بڑی شے ہے، بہت بڑی شے ہے، بہت بڑی شے ہے، لیکن یہ کہ اس کو پیدا کرنا پڑتا ہے، اور اس کا بمبا اور سرچشمہ یہ قرآن مجید،